آج کا سوال سورہ الشعراء آیت نمبر 69 سے 104 کے مطابق بتائیں کہ جہنمی دنیا میں پھر ایک بار واپس آنے کی تمنا کیوں کریں گے؟ آپشنز ہیں: اے، تاکہ وہ اور گناہ کر سکتے، بی، تاکہ اپنی خواہشوں کو پورا کر پاتے، سی، تاکہ وہ لوگوں کو آخرت کا انجام بتاتے، ڈی، تاکہ وہ پکے سچے مومن بن جاتے۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنے۔ ہمارا کل کا سوال تھا: دریا کے کنارے جب فرعون اور اس کی فوج موسیٰ علیہ السلام اور بنی اسرائیل کے قریب پہنچ گئی، جب بنی اسرائیل نے کہا کہ ہم تو یقیناً پکڑ لیے گئے، اس وقت موسیٰ علیہ السلام نے بنی اسرائیل سے کیا کہا؟ اس کا صحیح جواب ہے سی، ہرگز نہیں، میرا رب میرے ساتھ ہے، وہ ضرور مجھے راستہ بتائے گا۔ الحمدللہ، بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآن اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔